اس گھر کو دل کے پھپھولے جل اٹھے سینے کے داغ سے، اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے، میری مان لو میری سن لو اللہ کے واسطے، یہ دیوبندی بریلوی نفرت مٹا دو، یہ شیعہ سنی نفرت مٹا دو، یہ مقلد غیر مقلد نفرت مٹا دو، جو اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے اسے محبت سے گلے سے لگاؤ، اس تحقیق میں نہ پڑھو کہ اس کے عقائد کیا ہیں۔